बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद उस्मान एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज से 2 दिन पहले अचानक सुबह राउंड अबाउट 6 बजे के टाइम पे हमारे घर का दरवाज़ा नॉक हुआ। जर्मनी में जब मैं रहता हूँ यहाँ पे, आप लोगों को पता है, हम लोग डंकी लगा के यहाँ पे आए हैं और आजकल डिपोर्टेशन का जो है वो भी चल रहा है, काफ़ी बड़ा मसला चल रहा है। जाके दरवाज़ा जब खोला मैंने तो देखा आगे 3-4 पुलिस वाले जो है कागजात कुछ लिए हुए खड़े थे। मुझे जो है वो डर लग गया। तो आप लोगों को इस बारे में पूरा वाक़या सुनाऊंगा कि इसमें क्या हुआ और वो पुलिस वाले हमारे घर तक कैसे पहुंचे और क्यों पहुंचे और क्या उनके पास था जिसकी वजह से वो हमारे घर आए। वीडियो पूरी देखें, बहुत ही दिलचस्प है। और साथ में आप लोगों के लिए एक सरप्राइज़ ये है, पुलिस के साथ मेरा पाकिस्तान में और बाकी ममालिक में और जर्मनी के अंदर जो इंटरेक्शन रहा है वो कैसा रहा है और उसमें क्या फ़र्क है पूरे दूसरे ममालिक की पुलिस में और जर्मनी की पुलिस में। तो वीडियो पूरी देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। साथ में अगर आप चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। साथ में घंटी वाला नोटिफिकेशन वाला बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड किया करूँ सबसे पहले और बासानी आपको मिला करे। तो चलते हैं दोस्तों अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, आज से 2 दिन पहले बरोज़ हफ्ते का दिन था और मैं सो रहा था गहरी नींद में। तो मुझे जो है वो आवाज़ सुनाई दी, दरवाज़े पे जो है वो घंटी बजी। 3-4 दफ़ा वो इस तरह घंटी बज रही थी। तो मैं फिर उठा। घर पे 2-3 लड़के और भी थे, बंदे हैं, एक चचा रहते हैं, एक 2 लड़के और भी रहते हैं, लेकिन उनमें से किसी ने दरवाज़ा ओपन नहीं किया। तो मैंने फिर मजबूरन जाके वो दरवाज़ा खोला। तो दरवाज़े पे तो उसका कोई नहीं खड़ा था, लेकिन सीढ़ियों पे जो है काफ़ी लोगों की आवाज़ आ रही थी। तो जब मैंने वो दरवाज़ा खोल के आवाज़ लगाई कि भाई कौन है, तो अचानक से जो है वो मेरे सामने पुलिस वाले 3-4 आ गए। उनके पास कुछ डॉक्यूमेंट्स थे। अब मैं नींद में भी था, मुझे समझ नहीं आ रही थी अब ये हो क्या रहा है। और ज़्यादातर जो है वो पहला सबसे जो जहन में मेरी बात आई वो ये थी कि भाई या तो हमारे घर में से किसी को डिपोर्ट करने के लिए लेने आई है पुलिस, क्योंकि उनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स भी थे। फिर उन्होंने जर्मन ज़बान में मुझसे पूछा कि भाई तुम्हारी कोई चीज़ गुम तो नहीं हुई। और मुझे अब नींद भी थी और दूसरी इतनी अच्छी जर्मन भी नहीं आती। तो मैं परेशान हो गया। इतने में उन्होंने जो है वो एक बंदे की, मुझे जो हाउस वाइस होता है वो निकाल के मुझे दिखाया। उन्होंने कहा भाई इस बंदे को जानते हो। अब वो जो हाउस वाइस उन्होंने दिखाई थी वो हमारे घर पे ही एक रहने वाले एक बुज़ुर्ग हैं, चचा हैं, उनकी थी। तो मैं अब परेशान हो गया। मैंने दिल में सोचा यार अब इस मामले में मैं क्या कर सकता हूँ, हो सकता है कि शायद चाचा को डिपोर्ट करने ना आ गए हो। तो इसलिए मैंने थोड़ा बहाना बनाया कि भाई मैं इस बंदे को नहीं जानता। इतने में वो चचा भी जो है अपने घर का, जो अपने कमरे का दरवाज़ा था वो खोल के दरवाजे तक आ गए। अब जब मैंने देखा भाई और कोई रास्ता नज़र नहीं आया तो फिर मैंने जो है वो दरवाज़ा ओपन करके उनको बता दिया कि भाई ये बंदा है। उन्होंने तस्वीर उसको जब दिखाई है तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है। अचानक ही उन्होंने जो है वो पर्स निकाला। उस शापर में एक पर्स भी पड़ा हुआ था और उस चचा को दे दिया और उसको बताया कि भाई ये जो तुम्हारा पर्स है ये कल जो है शाम को कहीं पे गिर गया था, तो किसी बंदे ने आके पुलिस स्टेशन पे दे दिया। उसमें से कोई भी चीज़ गायब नहीं थी, 1 रुपया तक गायब नहीं था। वो जैसे का जैसा उस किसी बंदे को मिला होगा, उसमें कोई कागजात गायब नहीं थे। वो सारे का सारा जो है वो उसने पुलिस स्टेशन में दिया और पुलिस स्टेशन से पुलिस जो है वो सुबह 6-7 बजे उस बंदे को उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी थी, जो कागजात वगैरह थे, वो सारे के सारे देने हमारे घर तक आए। और साथ में उन्होंने उस बंदे को जो है वो साइन वगैरह लिए और उसको बताया कि भाई कोई मसला नहीं है, आप चेक कर लो जितने भी कागजात हैं वो पूरे हैं कि नहीं है, इसमें कोई चीज़ अगर कमी है तो यहीं पे हम रिपोर्ट लिखते हैं, अगर आप चाहो तो थाने आ सकते हो हमारे साथ। तो आखिर वो तकरीबन 10-15 मिनट जो है उस बंदे से बिल्कुल तसल्ली उन्होंने की कि भाई सारी चीज़ें बंदे की पूरी हैं, हर चीज़ उसने खोल के देखी। उसने पूछा पैसे अगर इसमें कोई थे तो वो भी बताओ, अगर वो गायब हैं तो फिर हम उसकी भी रिपोर्ट करते हैं और उस बंदे से जो है जो भी रिक्वायर्ड हमारी तफ्तीश होगी वो आगे करेंगे। लेकिन चचा ने बताया कि भाई मेरे जो पैसे हैं वो भी उसमें पूरे हैं, जो कागजात हैं वो भी सारे उसमें पूरे हैं। यह है भाई जर्मनी की पुलिस के। भाई एक बंदे का जो बटुआ है वो गुम हुआ, ना कि किसी ने चोरी किया। मतलब चोरी वाला तो यहाँ पे सीन ही नहीं है, लेकिन गुम हो गया, कहीं पे गिर गया तो उस बंदे किसी बंदे को मिला, उसने फिर जाकर पुलिस थाने में दिया और पुलिस जो है वो सुबह 6 बजे अपनी ड्यूटी निभाने यहाँ तक आई। रिश्वत का तो यहाँ पे तो सोच भी नहीं सकता कोई कि भाई कोई पुलिस को रिश्वत देगा या कोई इस तरह की कोई हरकत कर सकता है। अब इसके मुकाबले में आपको एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या सुनाता हूँ जो मेरे साथ पेश आया था जब मैं पाकिस्तान से डंके लगा रहा था। बेसिकली हम लोग इल्लीगली ट्रक कर रहे थे सफ़र, लेकिन पाकिस्तान के अंदर, आप पाकिस्तान के शहरी होने के नाते, मैं बलूचिस्तान के आखिरी बॉर्डर से लेके गिलगित सकर्दू से लेके चारों तरफ जहाँ पे जाना चाहूँ पाकिस्तान के अंदर, एक शहरी होने के नाते कोई भी कहीं पे भी जा सकता है। लेकिन जिस वक्त हम लोग डंके लगा रहे थे तो उस वक्त सबसे पहले जो शॉकिंग चीज़ थी मेरे लिए वो ये थी कि एक तो हमें बस में जो है वो जब रोका गया, एक फ़ौज की जो है वो चौकी थी वहाँ पे, तो एक फ़ौजी सिपाही जो है वो बस के ऊपर आया था और बस में उसने फिर सारे से बंदों से उसने शनाख्ती कार्ड वगैरह चेक किए थे। तो सबके पास तो वो थे,
لیکن ایک آدھ لڑکے کے پاس جو ہے وہ شناختی کارڈ نہیں تھا، تو ان کو وہ اتار کے لے گیا اور ان سے پیسے لے کے اس نے میری آنکھوں کے سامنے اس نے پیسے لیے، اور ساتھ میں جو کنڈکٹر تھا بس کا وہ بھی اس نے بھی جا کے کچھ پیسے اس کو دیے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ بھائی یہ بندے جو ہے ڈنکی لگانے جا رہے ہیں۔ لیکن ایز لانگ ایز کہ ہم پاکستان میں سفر کر رہے تھے تو یہ حق نہیں بنتا تھا ان کا کہ بھائی ہم سے کوئی ٹریول کرنے کے چارجز لیں یا کوئی رشوت وغیرہ لیں، لیکن انہوں نے جی وہ چوکی پاس کروانے کے بہانے اور سیکیورٹی کا ایک بہانہ بنا کے جی ہم لوگ سیکیورٹی پہ یہاں پہ کھڑے ہیں، دہشت گردوں کے حملے ہوتے ہیں اور فلاں ہوتے ہیں، ڈمکان ہوتے ہیں، یہ سارے بہانے بنائے ہوئے انہوں نے بارڈروں کے اوپر، تاکہ ہم لوگ جو ہے وہ 2 نمبر مزید اپنے کام کو اس طرح سپورٹ کر سکے، جاری رکھ سکیں۔ صورت ہم لوگ نے ملک کرنا تھا تبدیل، ظاہری بات ہے ملک ایک دوسرے ملک میں جانا تھا، لیکن اس وقت ہم لوگ کوئی غیر قانونی کام تو کر نہیں رہے تھے اور نہ ہم بارڈر پہ تھے۔ کوئٹہ سے نکلتے یہ واقعہ ہوا تھا۔ پھر دوسرے نمبر پہ ہم جب وہاں سے نکلے، پھر ہم لوگ ایک گاڑی کے اوپر جا رہے تھے جب بلوچستان بارڈر کی طرف، تو ماشکیل سے بہت ہی پہلے ایک جگہ آتا ہے، اب مجھے یاد نہیں ہے اس جگہ کا نام، لیکن وہاں پہ ہمیں ملیشیا کی جو پولیس ہوتی ہے انہوں نے چھوڑا تھا، رینجرز والے جو ہوتے ہیں، انہوں نے ہمیں پکڑ لیا اور انہوں نے پھر ہم سے 1000 روپے لے کے، 3 بندے تھے ہم، کیونکہ باقی سارا گروپ علیحدہ ہو گیا تھا اور ہم لوگ علیحدہ تھے، تو 1000 روپے انہوں نے رشوت ہم سے زبردستی لی اور پھر ہمیں چھوڑا گیا۔ وہاں سے ہم لوگ نکلے تو پھر آگے جا کے ایک اور چوکی پہ پھر ہمیں پولیس، نارمل پولیس والوں نے پکڑ لیا، پھر انہوں نے 1000 روپے ہم سے لے کے پھر ہمیں چھوڑا گیا۔ تو اپنے ملک کے اندر پاکستان میں بحیثیت شہری ہم لوگ اپنے ملک کے اندر کسی ایک حصے سے دوسرے حصے میں جا نہیں سکتے۔ سندھ سے بلوچستان جاتے ہوئے لوگوں کو اپنی زندگی کا خطرہ ہے۔ ہمارے پاکستان کے اندر لوگوں کو اپنے ہی جو محکمے ہیں ان سے، آرگنائزیشن سے خطرہ ہے، تو اس وجہ سے پاکستان ترقی نہیں کر پا رہا ہے۔ یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ ایک تو فریڈم آف سپیچ ہے، جو کوئی یہاں پہ اپنا کوئی موقف رکھنا چاہتا ہے گورنمنٹ کے سامنے تو وہ رکھ سکتا ہے، بشرطے کہ اس سے کسی کو اتنا بڑا تھریٹ نہ ہوتا ہو جس سے پتہ چلے کہ بھئی وہ کوئی خاص ایک گروپ کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر رہا ہے، جس کی وجہ سے اس گروپ کی جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے یا اس کے خلاف لوگوں کے جو ہے وہ ذہنیت بن رہی ہے۔ تب تک ایز لانگ ایز آپ اگر نیوٹرل یا پھر اپنا ایک موقف دینا چاہتے ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ پاکستان میں یہ نہیں ہوتا، پاکستان میں جناب آپ کمزور ہیں تو پھر آپ جو ہیں وہ قانون کے ہاتھ کے نیچے نہیں، اس کے پاؤں کے نیچے بھی، اس کے مکوں کے نیچے، تقریباً ہر قسم کی جو ہے وہ آپ کو ظلم سہنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ لیکن اگر آپ طاقتور ہیں، جیسے کہ آپ کے پاس پیسہ ہے، آپ کوئی ایم این اے ہیں، ایم پی ہیں یا پھر کسی رولنگ پارٹی کے ساتھ ہیں، تو آپ کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ آپ کسی جنرل کے بیٹے ہیں، آپ کسی کرنل کے بیٹے ہیں تو آپ کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ آپ چاہو تو آپ سر عام کسی کو گولی مار کے چلے جاؤ، آپ کو کوئی پوچھ نہیں سکتا۔ صورت یہ تھا کمپیریزن کہ بھائی جرمنی کی پولیس نے ہمارے ساتھ کیسا سلوک کیا، ایک بندے کا جو بٹوا تھا وہ اس کے گھر تک چھوڑنے آئے صبح کے ٹائم پہ، اور پاکستان میں جو ہے وہ اپنے ہی ملک کے اندر ہم سے رشوتیں لی گئی ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہوئے۔ تو یہ تھی ویڈیو جی، امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے یہ کم سے کم ایک سیکھنے کو ملا ہوگا کہ آپ میرے دیکھنے والے میں سے کوئی اگر سرکاری محکموں کے اندر ملازم ہے تو پلیز یہ رشوت والا جو ہے نا، کیونکہ رشوت لینے سے اگر کوئی ملک ترقی کرتا ہوتا تو پاکستان ہی ترقی کر لینی تھی اتنی زیادہ، لیکن رشوت لینے سے صرف آپ کا گھر چل سکتا ہے، لیکن ملک جو ہے وہ اس کو تباہی اور بربادی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ تو پلیز ایک انسان، ایک پورے گھر کی، پاکستان ہمارا گھر ہے اور اس کے ہر ایک بندہ ایک یونٹ ہے، ایک اینٹ ہے، اور اگر ایک اینٹ میں کھوٹ ہوگا تو ظاہری بات ہے پوری کی پوری عمارت خطرے میں ہوتی ہے۔ تو آپ ایک وہ اینٹ اور ایک یونٹ ہونے کے ناطے اپنا فرض، اپنے جو چیزیں ہیں جن سے آپ پاکستان سے وفاداری ثابت کر سکتے ہیں، جھوٹ مت بولیں، رشوتیں مت لیں، رشوت مت دیں، تو پلیز اس بات سے اوائڈ کریں، تو اس طرح پھر ہم لوگ جرمنی تک پہنچیں گے۔ میرے بھائی اکثر مجھے بات کہتے ہیں کہ بھئی تم پاکستان میں، ہمارا ملک ہے تو پاکستان چھوڑ کے جانا جو ہے وہ بڑی میرے خیال میں غلط فیصلہ ہے، ہمارے بڑے بھائی میرے کہتے ہیں۔ تو میں ان کو اکثر جواب دیتا ہوں کہ بھئی جس دن یورو جو ہے وہ پاکستان کے 100 روپے کا بھی ہوگا میں اس دن واپس خود آ جاؤں گا، کیونکہ ہمارا ملک جو ہے وہ ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے اور ہم بحیثیت قوم جو ہیں وہ اوپر نہیں اٹھ سکے۔ تو بحیثیت قوم آپ ایک یونٹ ہیں، آپ اس قوم کا ایک حصہ ہیں، آپ کو، مجھے، سب کو چاہیے، کیونکہ اس وقت میں تو باہر ہوں، ہاں ہم لوگ اپنے جتنا کر سکتے ہیں پاکستانی قوم کے لیے یہاں سے سرمایہ وغیرہ بھیجتے ہیں، اپنی فیملی کو بھی ساتھ سپورٹ کرتے ہیں، ساتھ میں بینکنگ چینل سے پیسے بھیجتے ہیں، تو ملک کا بھی تھوڑا بہت اس میں فائدہ ہو جاتا ہے، تو کوشش کر رہے ہیں اپنی طرف سے ہم لوگ، اور آپ بھی کوشش جاری رکھیے۔ ساتھ میں ایک اور اناؤنسمنٹ ہے، میرے ایک دوست ہیں، آپ کو چینل کا لنک مل جائے گا، اگر آپ یہ ساری ویڈیو دیکھ چکے ہیں تو مجھے امید ہے آپ مجھے پسند کرتے ہیں، تو اس وجہ سے ہمارے ایک دوست ہیں وہ میوزک وغیرہ کے ویڈیوز ڈالتے رہتے ہیں، تو اس کا لنک جو ہے میں اپنی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، آپ اس کو جا کے سبسکرائب کریے گا، ان کو سپورٹ کریے گا۔ میں زیادہ سے زیادہ 100 سبسکرائبر ان کے پورے کرنے کی جو ہے ڈیمانڈ کر رہا ہوں آپ لوگوں سے، اور یہ آپ لوگوں کی محبت ہے کہ آپ لوگ میرے اتنے لمبے عرصے تک غائب رہنے کے باوجود پھر دوبارہ آپ لوگ مجھے دیکھنے آ جاتے ہیں۔
اور اپنا خیال رکھیے گا، دوسروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ کو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔